ناظرین، اس وقت رحیم یار خان کے ایریے میں آپ دیکھ لیں کہ اتنی سردی ہے اور اس وقت کا جو دھند پڑ رہی ہے وہ اللہ معاف کرے، دور سے آتا ہوا کیا نزدیک سے آتا ہوا بندہ بھی سمجھ نہیں آتا کہ کون ہے اور کہاں سے آ رہا ہے، کون ہے،